बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कही अनकही के साथ वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। पाकिस्तान में इस वक्त दो इश्यूज बहुत ज़्यादा नुमाया हो रहे हैं। एक तो पाकिस्तान की इक्तिसादी हालत, दूसरी पाकिस्तान के अंदर एक नई हुकूमत जो टेक्नोक्रेट हुकूमत हो उसके बारे में शोशे छोड़े जा रहे हैं। ये दो शोशे हैं। पाकिस्तान की इक्तिसादी हालत के हवाले से यह कहा जा रहा है कि पाकिस्तान नऊज़ुबिल्लाह खुदा न खास्ता दिवालिया होने वाला है और बैंकों में जो लोगों की रकूम है उनसे मुल्क का कर्जा अदा किया जाएगा, लोगों की रकूम ले ली जाएंगी। ये सब कुछ लोगों को खौफजदा करने के लिए है और पाकिस्तान की हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करने के लिए है। यानी ये लोग जो हैं वो पाकिस्तान को दांव पर लगा रहे हैं अपनी सियासत की खातिर, अपने इक़्तिदार की खातिर। ये शोशा किसने छोड़ा था? 11 दिसंबर को तकरीर करते हुए इमरान खान ने छोड़ा था कि दिवालिया हो रहा है, डिफॉल्ट कर रहा है। 75% पाकिस्तान की डिफॉल्ट की रिस्क थी, आज वो 80% पर पहुंच गई। यानी कि बाहर के लोग, बाहर के बैंक्स, बाहर के सरमायाकार उनको अब यह बताया जा रहा है कि जब 80% एक मुल्क की डिफॉल्ट की रिस्क का मतलब कि वो 80% चांस है कि वो अपने कर्जों की किस्तें वापस नहीं कर सकते, तो ये सारे पाकिस्तान के लिए लम्हा फिक्र है। किसने इस नहज पर पहुंचाया? 3.5 साल जो भी अरसा था, उस अरसे में आपने कोई इकोनॉमी को बेहतर हालत में लेकर नहीं आए। जो शख्स जिसका नाम असद उमर था वो दावा करता था कि जैसे वो इकोनॉमी का बड़ा माहिर है, खोदा पहाड़ निकला चूहा, कुछ नहीं। फिर मिफ्ता इस्माइल को इंडक्ट किया गया जब शहबाज शरीफ है, तो उन्होंने आईएमएफ के साथ वो मुआहदे कर डाले जो नहीं करने चाहिए थे। अब वही मुश्किलात पैदा हो रही हैं। आईएमएफ हम पर शराइत आयद कर रहा है और कह रहा है कि दिवालिया हो गए। आईएमएफ पाकिस्तान को दिवालिया नहीं होने देगा, इसलिए कि उनकी रकम डूब जाएगी और बहुत सारे दूसरे ममालिक की रकम डूब जाएगी। लेकिन पाकिस्तान जो है उसको अपने बारे में सोचना होगा कि उसे क्या करना है। तो पाकिस्तान के हवाले से ये सोच आ रही है। अच्छा, सबसे पहले तो ये कि टेलीविजन चैनल्स पर बड़े बड़े माहिरीन इख्तिसादियात पैदा हो रहे हैं। जो रिपोर्टर हैं और अखबार के रिपोर्टर हैं वो बहुत माहिर इख्तिसादियात बन रहे हैं कि आईएमएफ के साथ यूं करना चाहिए था, बहुत मजबूरी हो गई, फला हो गई। उनको फीड किया जाता है, बताया जाता है कि तुम इस तरह करो, मायूसी की इंतहा पे लोगों को पहुंचा दो। लोग इस कदर खौफजदा हो गए हैं कि उनसे कहा जा रहा है कि वो अपनी छोटी से छोटी रकम भी बैंकों से निकाल लें। तो फिर क्या हशर होगा? एक तो लूट मार वैसे ही है और अफरा तफरी वैसे ही है, रुपए की वैल्यू कुछ नहीं रही। अगर वो बैंकों में भी नहीं रहेंगे तो उनकी वैल्यू और गिर जाएगी। तो ये मकसद है कि ये हुकूमत इसको नाकाम दिखाना है और इस नाकाम दिखाने में उस बिल्डिंग की जड़ें और बुनियाद पर कुदाल मार रहे हैं इमरान खान और उनके साथी। ये इक्तिसादी खुदकुशी करवा रहे हैं। उन्हें पाकिस्तान से कोई दिलचस्पी नहीं। ये लोग इंपोर्टेड थे, इंपोर्टेड हैं, इंपोर्टेड रहेंगे। यही इंपोर्टेड थे। इमरान खान और उनके साथी ही इंपोर्टेड थे और दूसरों को कहते हैं। तीसरी चीज, जब ये टेक्नोक्रेट हुकूमत हम नहीं बर्दाश्त करेंगे, मतलब ये कि ये शोशा आप छोड़ रहे हैं और इस शोशे के छोड़ने की वजह से आप बार बार ये कह रहे हैं कि टेक्नोक्रेट हुकूमत आएगी। पाकिस्तान के दिवालिया होने की पेशगोई किसने की? शब्बर जैदी ने। शब्बर जैदी जो नाकाम तरीन माहिर इक़्तिसादियात है, जिससे एफबीआर न चल सका, जो एफबीआर पे कंट्रोल हासिल न कर सका,
کیوں نہیں کر سکا؟ اس لیے کہ اس کا علم FBR پہ کام کرنے کے لیے مناسب موضوع یا کافی نہیں تھا. وہاں اس سے زیادہ قابل لوگ موجود تھے جن کے سامنے شبر زیدی کی دال نہیں گل سکی، وہ ان کو چلا نہیں سکا. الزام لگانا تو بہت آسان ہے، چل نکل گئے، چھوڑ گئے، اور پورا نقشہ بگاڑ دیا. ٹیکس کے نظام کو ٹھیک کرنے کے بجائے اس کا نقشہ بگاڑ کے آ گئے. اور آپ فرما رہے ہیں کہ جی 2023 سے پاکستان دیوالیہ ہو سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ویسا پروگرام بنا کے آئے تھے کہ پاکستان کو دیوالیہ کرنا ہے، اور ٹارگٹ ان کا یہی تھا کہ جب تک عمران خان کی حکومت جائے گی پاکستان دیوالیہ ہوگا. شبر زیدی پاکستان کو اگلے سال سری لنکا بنتے دیکھنا چاہ رہے ہیں. ان کے منہ میں خاک، اور یہ انہی کا کیا جا رہا ہے. اگر ایسا ہوا تو یہ انہی کا کیا جا رہا ہے کہ کوئی شخص اس شاخ کو اتنا کاٹ چکا ہو جو لچک رہی ہو اور اچانک کسی جھٹکے سے ٹوٹ جائے تو اس کو بچانے کی کوشش کرنے والا اس ٹوٹنے کا ذمہ دار نہیں ہوتا، بلکہ وہ شخص ہوتا ہے جس نے اس شاخ کو کمزور کیا تھا اور ادھورا کاٹا تھا. تو یہ ان کی. اور مزمل اسلم جناب ایک بروکر وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا. ایک بروکر. آپ مجھے بتائیں، اب بروکر اس طرح سے معیشت چلائیں گے اور جس کو لے کر آئے اور اس سے کچھ نہیں ہو سکا. مزمل اسلم مسلسل یہ کہہ رہا ہے دیوالیہ ہو چکے ہیں. یقیناً یہ آپ کی خواہش ہے کہ آپ کو خیال تھا کہ اب تک تو دیوالیہ ہو جائیں گے. کہنے لگے کہ بے روزگاری کا سیلاب آنے والا ہے. بے روزگاری کا سیلاب تو انہوں نے پیدا کیا. جو چلتے ہوئے روزگار تھے، ان چلتا ہوا روزگار کا پہیہ تھا، اس میں ٹانگ اڑائی. خاص کر میڈیا انڈسٹری تباہ ہوئی اور پروڈکشن کی انڈسٹری تباہ ہوئی. اسٹیل ملز بند ہو گئی ہے، چل نہیں رہی ہے، کوئی پروڈکشن نہیں ہوئی، ساری پروڈکشن بند ہو گئی. صرف جادو ٹونے کی انڈسٹری چلتی رہی. جادو ٹونے کی انڈسٹری، ثاقب نثار کی انڈسٹری، جسٹس گلزار کی انڈسٹری، فیض حمید کی انڈسٹری، یہ انڈسٹریاں چلتی رہیں. فراح گوگی کی انڈسٹری، پنکی پیرنی کی انڈسٹری، ان انڈسٹریز کو فروغ ملا ہے. لیکن جو چلتی ہوئی انڈسٹریز تھیں، جو چلتے ہوئے روزگار تھے، وہ رکے ہیں. 2018 کے بعد سے روکے ہیں. ہمیں یاد ہے کہ اس بدبخت فواد چودھری نے کہا تھا کہ اخبار والوں کو کہا تھا کہ تمہارا یہ چینل اور یہ اخبارات ختم ہو جائیں گے. اور اس کے بعد اس نے عملاً کوشش کی کہ یہ ختم ہو جائیں، اس لیے کہ اسے معلوم تھا کہ اس کی غلطیوں پر نشاندہی یہی لوگ کریں گے. پھر گنتی کے لوگ خریدے گئے. وہ لوگ جن کا کبھی بھی صحافت اور اس کے اقدار کے ساتھ تعلق نہیں رہا، ان کو انڈکٹ کیا گیا. ناچنے گانے والوں کو، رشوت خوروں کو، بدماش بیوروکریٹس کو شامل کیا گیا. اور یہ مقبول جان انہی بدماش بیوروکریٹس میں سے ایک ہیں جو GOR پر قبضہ کیے بیٹھے ہیں، اس گھر کو خالی نہیں کرتے. یہ انہی بدماشوں میں سے ہیں اور دین کے نام پر دھوکہ ہیں، فریب ہیں. دین کے نام پر دھوکہ ہیں، فریب ہیں. تو اب مجھے کہنا نہیں چاہیے، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ کہنا نہیں چاہیے، لیکن سچ بولے بغیر چارہ نہیں ہے. یہ لوگوں کو روحانی لحاظ سے اور دوسرے لحاظ سے پیش گوئیاں کر کے دھوکہ دیتے ہیں. چاہے وہ طارق جمیل ہوں، چاہے اوریا مقبول جان ہوں، چاہے اور کوئی لوگ ہوں، دھوکہ دے رہے ہیں. تو یہ معیشت کا پہیہ کس نے روکا آج، اور اس کے نتیجے میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ. تو اب اگر حکومت
بالکل صحیح سوچ رہی ہے کہ ادائیگیاں بھی کرنی ہیں اور ملک کو بھی چلانا ہے. اس پر سے عمران خان کا مطالبہ ہے کہ الیکشن فوراً کراؤ. اس دفعہ الیکشن پر 40 ارب وہ کہتے ہیں کہ خرچ ہوگا. میرا یہ خیال ہے کہ 1 خرب روپے سے زیادہ رقم لگے گی الیکشن پر. ملک کی معیشت ہل کے رہ جائے گی. اس لیے اس کو چلنا ہے. اگر یہ حکومت اس کو ایکسٹینشن نہیں دی گئی مزید 1 سال کی اس اسمبلی کو تو مشکل ہو جائے گی. پھر ان کا خیال جو ہے کہ اگر اس کو نہیں چلے حکومت نہیں چل سکے گی, معیشت خراب ہوگی, الیکشن کرانا مشکل ہوگا, ناممکن ہوگا, ہم مطالبہ کرتے رہیں گے, حکومت پر دباؤ ہوتا رہے گا, اور اس کے باوجود پھر یہ حکومت کا قانونی جو ہے عرصہ مکمل ہو جائے گا, تو اس کے بعد پھر ٹیکنوکریٹ حکومت آئے گی جس کے اندر ہم اپنے لوگ انڈکٹ کر دیں گے, اور ابھی ہم اس کی مخالفت کریں گے تاکہ لوگ, اگر ہمارے لوگ آئیں تو ہم لوگ یہ کہیں گے انہوں نے تو مخالفت کی تھی تو ان کی لوگ حمایت نہیں کریں گے, تو اگلے الیکشن میں ہمیں ووٹ ملیں گے اور ہم آ جائیں گے. یہ ہے پلان عمران خان, فواد چودھری, اسد عمر اور مزمل اسلم, جبر زیدی, ان سب کا. پاکستان کی معیشت کو, پاکستان کو گڑھے میں دھکا دینے والے یہی لوگ ہیں, اور اگر کوئی نقصان بھی ہوتا ہے پاکستان کی معیشت کا تو ذمہ دار یہی لوگ ہوں گے اور کوئی نہیں. پاکستان کو ڈیفالٹ کرانے والے یہی لوگ ہوں گے, ان کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا. اب اگر فرض کریں حکومت مان لے کہ الیکشن کرواتے ہیں تو ان کا دوسرا مطالبہ یہ ہوگا کہ الیکشن کمشنر کو تبدیل کرو. پھر تیسرا مطالبہ یہ ہوگا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین لاؤ. تو میں نے کہا نا کہ 1 خرب روپے سے زیادہ رقم خرچ ہوگی اور ملک کو بہت سخت ضرورت ہے. ایک دلچسپ بات ہے, اوریا مقبول جان صاحب نے انکشاف کیا تھا کہ نواز شریف صاحب 51 ارب ڈالر دے کر یا 50 ارب ڈالر دے کر ملک سے باہر گئے ہیں حکومت کو. اگر نواز شریف نے 50 ارب ڈالر دیے تھے تو 2-2, 3-3 ارب ڈالرز کے لیے سعودی عرب کے پاس, کبھی چین کے پاس, کبھی کس کے پاس جانا پڑتا ہے. تو 50 ارب ڈالر عمران خان کی حکومت نے کہاں غائب کر دیے, اس کا جواب دیں. اور اوریا مقبول جان صاحب یہ بتائیں کہ ان کی سورس کیا تھی, یا انہوں نے سچ کہا تھا یا غلط کہا تھا یا جھوٹ کہا تھا, یا تو وہ اس کی تردید کریں, یا یہ بتائیں کہ وہ 50 ارب ڈالر کس کی جیب میں گئے, عمران خان کی, پنکی پیرنی کی, فراگوگی کی, اسد عمر کی, شیخ رشید کی, کس کی جیب میں گئے, یہ بتائیں. تو دعوے تو بہت ہیں, اور پھر یہ بتائیے کہ یہ جو بنی گالا کا اثاثہ ہے, بنی گالا, اس کے کو لیگلائز کرنے میں کے لیے ثاقب نثار نے, جسٹس گلزار نے کتنے پیسے لیے, اس کے بارے میں بھی بتائیں. اور اب وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ان تمام لوگوں سے جو رشوت کے بل پر فیصلے کرتے رہے, جو فنڈ کے نام پر رقم جمع کرتے رہے, ڈیم فنڈ کے نام پر, ان سے رقم وصول کی جائے, قومی خزانے کو دی جائے اور اس کو روکا جائے, اور لوگوں پر پابندی لگائی جائے کہ بہت زیادہ اگر کوئی رہے تو 1000 گز کے گھر میں رہ سکتا ہے, 1000 گز کے گھر سے زیادہ بڑے گھر میں نہ رہے. کئی ہزاروں کنال کے گھروں میں رہنے والوں کو کہ گھر لے لیے جائیں, یہ کیا جائے. یہ جو کہتے ہیں نا
बैंकों में रखी हुई रकम तो कौमी खजाने का हिस्सा है, लोगों की काम आ रही है, हुकूमत के काम आ रही है, कौम के काम आ रही है, बैंकों में रखी हुई रकम। लेकिन ये जो जमीनें हैं, हजारों एकड़ की पर फार्म हाउस बनाए गए, पहाड़ों पर घर बनाए गए, खुद ईसार करें नवाज शरीफ भी, शहबाज शरीफ भी और जरदारी साहब भी अपने घरों को छोटा कर लें, ले लिए जाएं, छीन लिए जाएं, बड़े घर न हो। होना तो ये चाहिए कि 500 गज से बड़े घर ना हो, लेकिन इस पहले मरहले में ये आप कर लें कि 1000 गज से बड़ा घर कोई ना हो। रहने के लिए जितनी घर की जरूरत है एक नया घर बना लें, घर के अफराद, एक घर में 5 से ज्यादा अफराद ना हो, आगे दूसरा घर बनाएं, इसमें क्या परेशानी है। लेकिन ये एक एक आदमी के लिए कई कई एकड़ पर घर, बड़े बड़े महल्लात, ये पाकिस्तान की मईशत पर बोझ है, खत्म किया जाए। और फिर वो मराआत जो 17 अरब डॉलर की हैं, 17 अरब डॉलर सालाना की मराआत खत्म कर दें तो हर साल 17 अरब डॉलर बच सकते हैं। नहीं कर सकते तो कम से कम 10 अरब डॉलर की मराआत खत्म कर दें, ताकि 10 अरब डॉलर तो आपके पास बचे। वो मराआत खत्म करें, कौमी खजाने पर वो बोझ खत्म करें। वो मराआत सेक्रेटरीज को मिलती है, वो मराआत ब्यूरोक्रेसी को मिलती है, वो मराआत फौज के अफसरान को मिलती हैं। ये वो लोग हैं जो चंद हैं 1% सारी मराआत के मालिक हैं। तो ये खत्म करें 17 अरब डॉलर की, ताकि मईशत वापस आए, बहाल हो, मुल्क दिवालिया ना हो। अगर मुल्क होगा तो ये घर भी होंगे, ये महल भी होंगे। और वो लोग जो मुल्क से बाहर चले गए हैं उनके बारे में बहुत से लोग ऐसे हैं जो रोजगार की तलाश में गए हैं, बहुत से लोग जो हैं अपने मुस्तकबिल को बनाने के लिए गए हैं। यहां पर कुछ नहीं था, वहां उन्होंने जाकर बहुत कुछ बनाया है। तो इसलिए मैं ज्यादा वो नहीं कहता, लेकिन उनको ये सोचना चाहिए कि उनकी रकम कितने फीसद उनके मुल्क पर खर्च हो रही है। पाकिस्तान को मत डूबने दीजिए, पाकिस्तान को बचाइए। और पाकिस्तान को बचाने के लिए जरूरी यह है कि ये अफवाह तराजी छोड़ दें। पाकिस्तान जो है वो डिफॉल्ट नहीं करेगा, बिल्कुल नहीं करेगा, वो दिवालिया नहीं होगा इंशाअल्लाह। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।